आपकी खिदमत में मदनी रिकॉर्डिंग सेंटर की तरफ से तैयार की गई है। दुनिया का पता मदनी रिकॉर्डिंग सेंटर अपना प्लाजा दुकान नंबर 3 ब्लॉक 7 फेडरल डी एरिया नज़्द तबलीगी मरकज मदनी मस्जिद कराची फोन 6333360। शक्ल में बदलता है सब हमारे अल्लाह की
ना कोई बात की है जो है ना कोई सिफात की है जो है ना कोई कुदरत की है जो है ना कोई ताकत की है जो हम कमजोर भाई बीमारी आई तो गिरे पड़े सेहत आई तो तकब्बुर में आ गए पैसा आया तो आपसे से बाहर निकल गए फकर आया तो उम्मीदें तोड़ गए थे इज्जत नहीं तो गर्दन में सलाखें पड़ गई ذلت آئی تو اپنے آپ کو ہی مارا ہے کہ ڈر پیدا ہو گئے ان الانسان خلق ہلوعا یہ انسان بڑا ہی بے صبر ہے اذا مس الشر جزوعا واذا مس الخير منوعا میں دیکھوں تو واپس سے باہر ہوتا ہے اور قبضے کرنے کے چکر میں آتا ہے اور روک لے تو پھر آئے نہیں کرتا ہے میرے بھائیوں اس اللہ میں جو بزرگ برتر ذوالجلال والاکرام ہے جس طرح اس کائنات کو بنایا ہے اسی طرح وہ اس کائنات سے مٹانے کا فیصلہ کر چکا ہے روزانہ کائنات مٹ رہی ہے روزانہ کائنات مٹ رہی انسان کائنات کا ایک حصہ ہے وہ مرتا ہے تو کائنات کا ایک حصہ ختم ہو گیا درخت کائنات کا حصہ ہے وہ جلتا ہے تو کائنات کا ایک حصہ ختم ہو گیا تو روزانہ موت کا عمل جاری ہے چھوٹی قیامت روزانہ آ رہی ہے پانی کا ریلا ہے آج تو آدمی مر گئے ان کے لیے تو قیامت قائم ہوگی تو قیامت اس ساری کائنات کے لیے طے ہے جب اللہ سب کو مار کر نکال کے ختم کر دے گا پھر ایک دن اس کو دوبارہ زندہ کرنے کا طے ہے جہاں سے زندگی کی ابتدا ہو آپ اس زندگی میں غور کریں گے اتنی دور مقصد اگر اس کے ساتھ آخرت کو نہ جوڑا جائے تو یہ اتنی بے مقصد اور بے معنی زندگی ہے تو انسان محنت کرتے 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 جب اپنی محنت سے لینے کا وقت آتا ہے تو زندگی کا اکثر حصہ بیت چکا ہوتا ہے اور شام کا اندھیرا نظر آ رہا ہوتا ہے زندگی کی شام واضح ہو چکی ہے اکثر نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں پڑھتے بھی ہوں گے کچھ دکانوں پہ ہوں گے یہ عمر کے حصے میں جب ہم مال کمائیں گے پیسہ آئے گا پھر ہم بڑا اعلیٰ گھر بنائیں گے بڑی زیادہ سواریاں رکھیں گے خوبصورت لڑکی سے شادی کریں گے بڑے لوگوں سے تعلقات بنائیں گے غیر انسان کے اندر کی دل چیر کے دیکھو تو 99.99 کرنے یہی تمنا ہے اور یہی ولولے ہیں جو بگولے کی طرح اٹھتے ہیں لیکن بڑی حسرتوں کی بات ہے کہ جب یہ سب کچھ حاصل کر کے وہ اپنے آپ کو منزل پہ پہنچا ہوا سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں ہمارا مقصود حاصل ہو گیا اب ہم اطمینان کی زندگی گزاریں گے اول تو اطمینان اس راستے میں ہے نہیں ہم فرض کرتے ہیں ہم کو اطمینان مل گیا تو ہی اس میں وہ پانچ دہائیاں گزار چکے ہوتے ہیں 40-50 کے پیٹے میں جا کر یہ سب کچھ ملتا ہے اور جب 40-50 برس گزر چکے ہوتے ہیں تو ادھر سورج زندگی کا پیلا پڑنا شروع ہو چکا ہوتا ہے تو یہ کیا محنت ہے اگر کچھ فوجی حضرات کرتے تھے ان کو ہی میں نے ایکسپٹ کیا تو ہر لیفٹیننٹ کی تمنا ہوتی ہے کہ میں لیفٹیننٹ جنرل بن جاؤں کم از کم لیفٹیننٹ جنرل تو ضرور بن سارے تو بنتے نہیں تھوڑے بھی بنتے ہیں جو بنتے ہیں وہ 27-25 سال کی جان توڑ محنت کے ساتھ بنتے ہیں 25 برس کی محنت کا قلعہ کیا ہے 3 سال صرف 3 سال 25 سال کی مشقتیں اٹھا کر جب وہ اس مسنت پہ بیٹھتے ہیں کہ اب ہم جنرل ہیں جرنیل ہیں تو ہمارے اشارے سے گردنیں خم ہوتی ہیں ہمارے اشارے سے قدم اٹھتے اور حرکتیں وہ اتنی مختصر بہار ہوتی ہے
कि तीन साल के बाद वो देखो हर तरह लिए हुए अपने घरों को सुधार रहे और सारी इज्जतें हाथ में मिल गई। आज हमारी तैयार कर रहे हैं जैसे हमें कोई नहीं पूछता, हमें भी कोई नहीं पूछता। सुबह वेस्ट में चले जाओ, सैकड़ों जर्नल खड़ियां लेके सुबह की सैर कर रहे हैं, कोई पूछने वाला ही करते हैं सार नहीं, कोई पूछता नहीं। साफी में इज्जत सादात दी गई, कभी ये रोड के काम के लिए हटो बच्चों के शोर से आज पूछने वाले कहीं नहीं। 25-26 साल जिंदगी का बेहतरीन जमाना एक मंजिल तक पहुंचने के लिए गुजारा और उस मंजिल पर तीन बरस तीन मुश्किल से बैठना नसीब हुआ। अच्छा घर जाओ, तो ये क्या जिंदगी है अगर इसके साथ आखरत का तसव्वुर ना हो। तो सारी मेहनतों की वापसी जब शुरू होती है तो साथ जिंदगी की भी वापसी शुरू हो जाती है। ऐसा फर्ज करो अगर किसी बच्चे को बचपन से दौलत माल मुल्क मिला, हशम कदम मिले, इसके भी कितनी बदनसीबी है कि इसके पास भी अपनी सारी लज्जतों से नफा उठाने के लिए सिर्फ 60-70 साल की जिंदगी है। 60-70 साल की हम एक ज्यादा से ज्यादा जिंदगी का तस्वर कर सकते हैं इतनी है। इसके बाद ये भी उन्हें अंधेर मुल्क में इसी अंधेर मुल्क में जाके सो जाएगा, जहाँ रेडी चलाने वाला सो गया वहीं जाके ये करोड़ों के घर में रहने वाला भी जाके सो जाए। चलेगा आखरत के साथ मिलाए बगैर जिंदगी का कोई तस्वर नहीं, जिंदगी की कोई लज्जत कोई नहीं। सारी खुशियां और सारे मजे बेकार हैं, मौत का झटका जब आता है तब कुछ नहीं। तो भाई अल्लाह ने मौत के बाद एक जिंदगी रखी है आखरत से असल है, उसमें जो बाजी जीत जाएगा वो है असल कामयाब और उसमें जो बाजी हार जाएगा वो है असल नाकाम। ये बात मैं सिर्फ इतनी आज बात मैंने आपसे करनी है, अल्लाह हमारे दिल में बैठा दे तो असल कामयाब कौन है। और कुरान पाक ने इस मजमून को जिस खूबसूरत अंदाज में बयान किया है और जिस एहतमाम से इस मजमून को बयान किया है, उसको कामयाबी नाकामी, कामयाबी नाकामी, कामयाब कौन नाकाम कौन, कामयाब कौन नाकाम कौन, इसको कुरान ने फहराया है अपने आयात में, सितारों में, सूरतों में, मुख्तलिफ अंदाज। क्योंकि ये वो मजमून है जिसमें अक्सरियत फेल है, अक्सर इसमें अक्सरियत नाकाम है और फेल है। दुनिया की जेबुजियां तो रंग इसकी इसी की बहारों को कामयाबी समझते हैं। तो भाइयों तो थोड़ी सी बात है, अल्लाह ताला मुझे आपको समझा दे कामयाब कौन है। देखो मौत सबको बराबर कर देती है, इसमें बड़ी कामयाब जिंदगी गुजारी, क्या कामयाब जिंदगी गुजारी, इज्जत पाई, शोहरत पाई, दौलत पाई, इसको कहते हैं वो कामयाब जिंदगी गुजार गए। उसमें बड़ी नाकाम जिंदगी गुजारी, क्या मतलब, ना पैसा देखा, ना इज्जत देखी, ना शोहरत देखी, ना दौलत देखी, ये नाकाम जिंदगी वो कामयाब जिंदगी। मेरे भाइयों ये यहूद का जमीन है जो हमारे अंदर भी आ चुका है, बड़े दर्द की बात है, ये दिल के वो जख्म है, पता नहीं कब जाकर इनका इलाज हो, कब तक हम इन अंधेरों में भटकते फिरेंगे, जहां मंजिल नहीं उधर को दौड़ लगा रहे। सारी जिंदगी की मेहनत के बाद जिसे पता चले कि मैं जहां पहुंचा हूं वो मेरी मंजिल नहीं है, उसकी हसरतों को कौन देखेगा। मैं स्कूल में पढ़ता था लाहौर, तो मेरा क्लास फेलो था गुजरात का, सीनियर वाले थे, जिम्मेदारों का बेटा था, एक ही कमरे में हम रहते। फिर मैट्रिक के बाद वो अहमदाबाद आ गया, हम नहीं लाहौर में थे, फिर उसके बाद हमारी मुलाकात ना हुई, यानी 69 से जब हम जुदा हुए। फिर जाकर मेरी उससे कहीं
میں ملاقات ہوئی 91-92 میں جا کر. مجھے پتا چلا وہ بہت بڑا کاروباری بن چکا ہے. میں اس سے ملنے کے لیے گیا تو یہ کوئی ہماری 25-26 سال کے بعد کی ملاقات تھی. میرا تو سارا رویہ بدل چکا تھا لیکن اس میں اسے بھی نظر میں پہچان لیا. یہ اندر لے گیا. کنر ایک زمانہ تھا جب میرے پاس نہ پیسہ تھا نہ عزت تھی. میں یہ سمجھتا تھا کہ میری زندگی کا مقصد عزت اور پیسہ اور شہرت. تو میں نے 25 سال زندگی کے اس پر لگائے. آج میرے پاس عزت بھی ہے, دولت بھی ہے, شہرت بھی ہے, لیکن تم میری حسرتیں کیا سمجھو گے؟ تو 25 برس کی محنت کے بعد جسے میں نے منزل سمجھا تھا, جب میں وہاں پہنچا تو مجھے پتا چلا کہ یہ میری زندگی کا مقصد غلط ہے, یہ نہیں ہو سکتا, میرا انتخاب غلط ہو گیا. تین محنت رائے گا چلیے. اگر زندگی کا مقصد یہی ہے تو اس سے بیکار مقصد کوئی نہیں. یہ سب کچھ لینے کے بعد ایک شخص اپنی محنت کو یوں ٹوٹتا دیکھ رہا ہے. کینیڈا سر میں بہت پریشان ہوا کہ میرا کیا مقصد, میری زندگی کا کیا مقصد. مجھے اس کا پتا نہیں تھا کہ میرا مقصد کیا ہے. جس کا میں نے انتخاب کیا وہ غلط ہے, غلط نکلا. جو ہے اس کا پتا کوئی نہیں. محنتیں کرنے کے بعد منزل پہ پہنچنے کے بعد جب پتا چلے کہ یہ تو منزل نہیں ہے کہیں اور آ گئے, ان کی حسرتوں کا کیا حال ہوگا؟ اور مرے شریف صاحب کا جو بنیادی اعتبار سے کامیاب وزیر اعظم تھا جواہر لال نہرو, اس کی ڈائری آپ کو سناؤں, اس کی اپنی تحریر. تو میں سیاست دان ہوں اور سیاست کے جنرلوں سے بہت کم مجھے فرصت ملتی ہے. جب کبھی فرصت ملتی ہے تو یہ سوچتا ہوں کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. اس لیے کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں وہ تو یقیناً میری زندگی کا مقصد نہیں ہے, جو ہے اس کا مجھے پتا نہیں. یہ وہ سیاست دان ہے جس نے 18-19 برس پورے ہندوستان پر حکومت کی. وہ کہہ رہا ہے کافر ہو کر, اگر مسلمان سیاست دانوں کو کون سمجھائے جو سیاست کے پیچھے اپنا دین بیچے بیٹھے, ان حکمرانوں کو کون سمجھائے جو اپنی بازی ہار رہی ہے. اگر اس کی ڈگر پہ چلتے رہے انہوں نے توبہ نہ کی تو یہ بازی ہار گئے. ان تاجروں کو کون سمجھائے جو پیسے کے پیچھے دوڑ لگا رہے ہیں, یہ بازی ہار چکے ہیں. ان اختروں کو کون سمجھائے جو دولت کے پیچھے انڈے کر رہے ہیں, پر اقتدار کی چمک میں ان کی آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی ہے کہ یہ میرے بھائیوں اس کمپنی میں پیسے لگا رہے ہیں جو کمپنی ڈوب رہی ہے, یہ اس کشتی پہ سوار ہو رہے ہیں جس کے پنجے میں چھوٹ ہیں. اس لیے اللہ نے اس مضمون کو بڑی وضاحت سے بیان کیا ہے, آپ برائے مہربانی اس کو تھوڑا سا دھیان سے سنیں. جس سے اللہ کامیاب کہے گا وہ ہے کامیاب, جس سے اللہ ناکام کہے گا وہ ہے ناکام. اس مضمون میں کروڑوں اربوں انسانوں نے دھوکہ کھایا, فیل ہو گئے. اللہ نے جب قرآن اتارا تو اس کے لیے قرآن کو کے مضامین میں اس کو پھیلایا, لیکن ایک جگہ جس طرح اللہ نے اس کو بیان کیا ہے میں صرف وسیع جگہ آپ کو سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ کو قسم کھانے کی ضرورت کوئی نہیں. اس کا کلام جو عید ہے تو عید ہے, نہ اس میں کوئی عید ہے نہ اس میں کوئی رائد ہے, یعنی نہ اس میں کوئی عید نقص ہے نہ اس میں کوئی شک ہے. قسم اٹھائی جاتی ہے جب اگلے کو شک ہو, تب جان آپ قسم اٹھا کر اس شک کو دور کرتے ہیں. قسم اٹھائی جاتی ہے جب اگلے کے پاس گواہ نہ ہو, آپ قسم اٹھا کے اپنی برات اپنی پاک جاننے کو ظاہر کرتے. اللہ کو کسی قسم سے اٹھانے کی ضرورت پڑی. اس کا کلام, اس کی بات, وہ میرے بھائیوں نے کسی گواہ کی محتاج ہے, نہ کسی قسم کی محتاج ہے, نہ کسی دلیل کی محتاج ہے. اس کے باوجود اللہ نے قرآن میں قسمیں لکھائی ہیں, گواہ کی پیشگی نے دلائل دی ہیں.
कहीं दो कसम है, कहीं तीन कसम है, कहीं चार कसम है, जहाँ कसमें बढ़ जाती है वहाँ आगे मजमून ताकतवर होता है, जहाँ कसम बढ़ती है वहाँ आगे मजमून ताकतवर होता है। वक्तीन वतूर सीनी दल दल दिल अमीन, यहाँ चार कसमें लगे उठाए जिस पर लखन खलक नल इंसान की अहसन तकवीन, मैंने इंसान को सबसे बेहतरीन सवाल में पैदा किया है पर मजमून पर। वल फज्र वलयाल अश्र वशफर वल वत्र वल लैल इज़ा यसर, यहाँ लकड़ने पांच कसमें उठाएंगे। वल लैल इज़ा यग़शा वद्दुहा वल लैल इज़ा सजा मा वक़अ रब्बुक वमा क़ला, ये मैं थोड़ा सा नमूने अर्ज कर रहा हूँ। ला उक़सिमु बिहाज़ा अल-बलद وأنت حل بهذا البلد، لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا، هي لك لقسم القارعة والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا، هي ساري قسمة آگے مضمون بڑا اہم ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک مضمون ہے کامیاب کون ہے ناکام کون ہے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے سب میں رکھائے ہیں، لیکن یہاں نہ ایک ہے نہ دو ہے نہ چار ہے نہ پانچ ہیں، یہاں کچھ سات پت میں اللہ نے رکھائی ہیں جو پورے قرآن میں کہیں بھی جمع نہیں، سات پت میں اکٹھی پورے قرآن میں کمی نہیں۔ سات اگر عطف اور معطوف کو الگ الگ کر دیا جائے تو پھر یہ گیارہ قسمیں ہیں، گیارہ، اور اگر اکٹھا دیا جائے اکٹھا ہی اکثر میں رکھا ہے تو پھر یہ سات قسمیں ہیں۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، یہاں تک یہ سات قسمیں ہیں۔ قسم ہے مجھے سورج کی اور اس کی روشنی کی، والقمر اذا تلاها قسم ہے مجھے چاند کی اس کے پیچھے آتا ہے، والنهار اذا جلاها قسم ہے مجھے دن کی، والليل اذا يغشاها قسم ہے مجھے رات کی، والسماء وما بناها قسم ہے مجھے آسمان کی اور اس کے بنانے والے کی، ونفس والارض وما طحاها قسم مجھے زمین اور اس کے بچھانے والے کی، ونفس وما سواها قسم ہے مجھے تمہاری جان کی اور تمہاری جان کے بنانے والے کی۔ ساتھ اپنی قسم بھی آگے آتا ہے، اپنی قسم سورج کی، آسمان کی قسم، اس کے بنانے والے کی قسم، خود اپنی زمین کی قسم، اس کے بنانے والے کی قسم، تمہاری قسم، تمہارے بنانے والے کی قسم۔ سات قسمیں اٹھانے کی اللہ کو ضرورت کیا ہے؟ کہ اس مضمون میں اکثر لوگ فیل ہیں اور آج بھی فیل ہیں، سارے پرچے کالے ہوئے پڑے ہیں، لہذا اس پر آگے اللہ نے بات سنائی، قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها، اے میرے بندو مجھے سورج کی قسم، مجھے چاند کی قسم، مجھے دن کی قسم، مجھے رات کی قسم، مجھے آسمان اور اس کے رب کی قسم، مجھے زمین اور اس کے بچھانے والے کی قسم، مجھے تمہاری جان اور تمہاری جان کے رب کی قسم۔ کامیاب وہ ہے جس نے اپنے نفس کو پاک کیا، اور ناکام وہ ہے جس نے اپنے نفس کو گناہ میں دبو دیا۔ یہ ایک مضمون ہے، یہ ایک سطح ہے، یہ ایک ذہن اللہ دے رہے ہیں۔ اس پر اللہ نے اتنی قسمیں اٹھائی ہیں، پھر یہ سب یہ قسمیں ان چیزوں کی اٹھائی ہیں جو چشم دید گواہ ہیں۔ قسم ہو تو گواہ کی ضرورت نہیں ہوتی، گواہ ہو قسم نہیں ہوگی، قسم ہوگی گواہ نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی قسمیں اٹھائی ہیں جو گواہ بھی ہیں، بات کو دو طرح سے پکا کر دیا، قسم جو اٹھائی گواہ بھی پیش کیا۔ سورج کی قسم، سات سورج گواہ بھی ہے، سورج نے اپنی وہ
बूढ़ी आंखों से देखा है कामों को बर्बाद होते हुए आबाद होते हुए, देखा है कि किस तरह आपको कामयाब होता है कैसे कोई नाकाम होता है। चांदनी अपनी कमजोर रोशनी के बावजूद देखा है आज के अपनी चांदनी में कौमों को हलाक होते हुए और गजब के सच से उतरते हुए पत्थरों की बारिश भी देखी, सफीने का तैरना भी देखा, समंदर का फटना भी देखा और सरोवर का गर्क होना भी देखा। फिर इस आसमान में क्या नहीं देखा, जो दिन में हुआ वो भी देखा, जो रात में हुआ वो भी देखा। सूरज ने दिन की गवाही दी, चांद ने रात की गवाही दी, और आसमान ने और जमीन ने दिन और रात की गवाही दी, क्योंकि आसमान ने अपनी छत से देखा कि ये हो गया, जमीन ने अपने कलीजे से देखा कि ये हो गया, कि ये कौम मेरे अंदर गई, ये कौम इज्जत की चोटियों पर पहुंची, ये लोग कामयाब हुए, ये नाकाम हुए, इन्होंने इज्जत पाई और ये जलील हुए, ये हलाक हुए, ये कामयाब हुए, ये अल्लाह के महबूब बने, ये अल्लाह के यहाँ मरदूद हुए। तीन चशम दीद कवा है, जमीन पर कौमों की तारीख नक्श है, और फिर जान तो खुद गवाह है कि जब कोई जान मरती है तो वो खुद गवाह हो जाती है कि मैं कामयाब हूँ कि नाकाम हूँ। मरने वाले को पता चल जाता है कहाँ जा रहा हूँ, जन्नत में जा रहा हूँ, दोजख में जा रहा हूँ। जाने वाले बता गए कहाँ जा रहा है, तो हर इंसान खुद अपने किए से गवाह बन जाता है। जिन आंख की पुतली फटती है और आलम आखरत सामने आता है, अगर जन्नत के फरिश्ते आए हैं उसे पता चल जाता है मैं कामयाब हूँ, अगर जहन्नम के फरिश्ते आए हैं उसे पता चल जाता है मैं नाकाम हूँ। और मेरे भाइयों, हर नफ्स उस वक्त अपनी कामयाबी और नाकामी का चश्म दीद गवाह बन जाता है। ये सूरत इतनी अजीम शान है कि इसके बारे में फरमाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मन करा सूरत शम्स فكأنما تصدق بكل ما طلعت عليه الشمس، پوری دنیا کا صدقہ کرنے پہ جو کچھ اجر ملے گا اللہ کے دربار سے، اس سورت کے ایک دفعہ پڑھنے سے کتنا اجر ملے گا۔ چھوٹی سی سورت ہے، اس نے پورے قرآن کے مضمون کو اپنے اندر سمو لیا ہے۔ سورج کی قسم گواہ ہے، چاند کی قسم گواہ ہے، دن کی قسم یہ گواہ ہے، رات کی قسم یہ گواہ ہے، آسمان کی قسم یہ گواہ ہے، زمین کی قسم یہ گواہ ہے، تمہاری جان کی قسم یہ گواہ ہے۔ کس بات پر؟ قد افلح من زکاہا، جس نے نفس کو پاک کر لیا گناہوں سے یہ کامیاب ہو گیا۔ وقد خاب من دساہا، جس نے نفس کو ڈبو دیا گناہوں میں یہ ناکام ہو گیا۔ اتنی بات ختم نہیں کی، دیکھو گواہ لائے، قسمیں اٹھائیں، دلیل پیش کی، تینوں کام کیے، تینوں کا محتاج ہوں، نہ گواہ کا، نہ قسم کا، نہ دلیل کا، لیکن اس صورت میں نے تینوں کام کیے، قسمیں اٹھائیں، گواہ پیش کی، پھر دلائل دی جائیں۔ جب قسم کی گواہ آ جائیں تو دلائل سارے سرے سے گھرے رہ جائے، لیکن میں نے پھر دلائل پیش کی، دلیل کی ضرورت نہیں ہوتی، پھر میں دلیل دی۔ کس بات کی؟ كذبت ثمود بطغواها إذا انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فجمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها۔ اے میرے بندو، نہ تم میری قسمیں مانو، نہ تم میرے گواہ مانو، تو چلو اپنے جیسی قوم کا کچھ سن لو، چلے جاؤ تبوک میں چلے جاؤ، دیکھو ایک قوم تمہاری جیسی آواز تھی، سب سے زیادہ طاقتور خوبصورت، سب سے زیادہ جمال و کمال والے، سب سے زیادہ جاہ جلال والے، سب سے زیادہ شان و شوکت والے، پہاڑوں کے ایسے نقش و نگار جو آج بھی انسان کی نظروں کو کھینچ لیتے ہیں، اور ایسے دل فریب ہیں کہ انسان کھڑا ان کو دیکھتا رہ جاتا ہے، حرام ہو جاتا ہے ان کو دیکھ کر، اتنے ہزاروں برس کے بعد بھی اپنی کشش کو برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ کئی قوم یہاں آباد تھی، انہوں نے اپنی سرکشی کی وجہ سے میرے نبی کو جھٹلا دیا، اپنے آپ کو گناہوں میں دبو دیا، اپنے آپ کو گناہوں سے پاک نہ کیا بلکہ گناہوں میں دبو دیا۔ اللہ کے نبی نے ان کو سمجھایا بجھایا
उन उनको निशानी मिली थी उन्होंने उसको मार दिया काट दिया तो तेरे अल्लाह ने तो आजाद का नकार लगा दिया
खाने के शौक पीने के शौक क्लासिक के कबाब की दुकानें सारे सारे साइड कबाब में बिल्कुल बड़े अच्छा खाओ अच्छा पहनो अच्छा पियो अल्लाह पिलाने के शौक पूरे करेगा तो श्रवण इनका चमकाने में जाहा का पूरा एक महफिल वो है जो कापूरी शराब पी रहे हैं इससे ऊपर एक महफिल सजी होगी अपने अपने दर्जा है ना एक दर्जा दूसरा दर्जा اوپر ایک محفل ہوگی جہاں پلائی جا رہی ہوگی پلانے والے فرشتے غلام خدام عورتیں بیویاں اس سے اور اوپر محفل پہ نظر پڑے گی اور سکار مربن شرابا ترورا اللہ خود اپنے بندوں کو پلا رہا ہوگا اگر تینوں شوق پورے کر دو اللہ پلا اللہ پلا لوگ گرمی آتی ہیں پہاڑوں میں جاتے ہیں کتنا دن رہتے ہیں ہفتہ رہتا ہے کوئی دس دن رہتا ہے کوئی مہینہ رہتا ہے کوئی دو مہینے رہتا ہے آخری وقت آ جاتے ہیں پھر وہاں کی ٹھنڈک جب ضرورت سے زیادہ ہو جاتی ہے تو بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں تو بارشوں سے تنگ پڑ جاتے ہیں سڑکیں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں ان خوبصورت مناظر کے دیکھنے کے شوق اللہ جنت میں کیسے پورے کرے گا ایک ہی جنت اپنے تب پریوں ٹیک لگا کے بیٹھے گا تو لفظ کے سامنے کوئی نظارہ کھولے گا ستر ستر سال ہوئے کر ٹیک لگا کے بیٹھا رہے گا اسی نظارے میں گم رہے گا دائیں بائیں نظر نہیں آئے گی ایسے بات ستر سال ستر سال کیونکہ جنت کا ایک دن ہزار سال کے برابر ہے جنت بھی دوزخ بھی ایک دن ہزار سال کے برابر آخرت کا ایک دن ہزار سال آخرت کے چوبیس گھنٹے ہزار سال تو ایسے ہی بیٹھو ہوئے ستر سال ایک ہی نظارے میں گم بیٹھو خود اللہ کی توجہ بدلے گا تو یہ تو ایک ہی چیز میں گم ہو گیا اس کو کچھ اور بھی تو دکھاؤ پھر اللہ ایک جنت کی لڑکی بھیجے جو اس کے کندھے پہ ہاتھ مارے پھر اس کو یوں مڑ کے دیکھے تو ایسا حسن ہوگا کہ اس لڑکی کی گالوں میں اسے اپنا چہرہ نظر آئے گا وہ کہے گی اما لک فی ما من رغبۃ آپ کو میرا شوق نہیں تو حیران ہو تو پہلے تو دیکھنے میں گم ہو جائے گا پھر آپ کہے گا تو ہے کون کیونکہ اس کی جنت میں سے نہیں ہوگی جو پہلے سے اس کی بیوی ہیں ان میں سے نہیں ہوگی ذرا گلنا مزید اللہ تعالیٰ ایک دفعہ دینے کے بعد بس نہیں کرے گا دیتا ہی جائے گا دیتا ہی جائے گا دیتا ہی جائے گا دیتا ہی جائے گا اور اس بات کی کوئی انتہا نہیں جیسے اس کی ذات کی کوئی انتہا نہیں جنت میں اس کی ذات کی کوئی انتہا نہیں جیسے جہنم کی پکڑ کی کوئی انتہا نہیں فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا جو ضبط کا عذاب بڑھتا جائے گا بڑھتا جائے گا جنت کی نعمتیں بڑھتی جائیں گی بڑھتی جائیں گی وہ کہے گا تو کون ہے وہ کہے گی انا من اللواتی قال اللہ تعالی ولدینا مزید میں ان میں سے ہوں جنہیں تیرے رب نے جن کے بارے میں تیرے رب نے کہا ہے کہ میں اور بھی دیتا رہوں گا اور بھی دیتا رہوں گا دیکھنے کے شوق پورے کھانے کے شوق پورے ایک ایک پھل کے بہت سر ٹکڑے ہوں گے جو آپ کے سامنے کٹ کے آ جائے پک کے آ جائے نہ چھیلنا پڑے نہ کاٹنا پڑے نہ گٹلی نکالنی پڑے نہ بیج نکالنا پڑے نہ چھلکا اتارنا پڑے اے تو مزے سے پکے پکائے دھلے دھلائے ڈھلے ڈھلائے کیا رنگ کیا بو کیا حسن کیا ذائقہ ایک لکمہ منہ میں رکھے اور پتھر سال اسی کی لذت لیتا رہے تو لکمہ اندر نہیں جائے گا اندر ہی منہ میں تھا اس کو لذتیں دیتا رہے گا شوق پورے کامیابی کی تصویر جنت ہے اور ناکامی کی تصویر جہنم ہے تو پوری دنیا بڑی خوفناک تیز رفتاری کے ساتھ اس جہنم کی طرف کھینچی جا رہی جو ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے ان کا رخ موڑ دے گا وہ اس وقت کا دنیا کا موسم اعظم ہوگا اس کے بھائیوں اپنی ذات سے بھی توبہ کریں لوگوں سے بھی توبہ کروائیں ان کی زندگی کا مقصد بدلیں وہ پیسے کا مقصد بنا کے بھاگ رہے ہیں عزت اور شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں ان کا مقصد بدلیں پھر غریبوں کو بھی چین آ جائے گا مالداروں کو بھی چین آ جائے گا اور میں آج کی دور میں مالدار زیادہ کمانے کے چکر میں پریشان متوسط طبقوں کے پیچھے چل کے پریشان غریبوں کو دیکھ دیکھ کے آنے بھر بھر کے پریشان زندگی عیرن ہو گئی مالدار کی بھی اور غریب کی بھائی اور ان کا رخ موڑ دیں فقیر میں زنا پیدا ہو جائے مالدار میں توازو پیدا ہو جائے یہ بھی سکھی وہ بھی سکھی
फकीर में इस्तेमाल पैदा हो, मालदार में आजीवी पैदा हो, वो अपने माल को अमानत समझ के औरों पर भी खर्च करे, अपने पर जरूरत का खर्च करे, फकीर अपने फकर को छुपाता फिरे, अपने अल्लाह से लो लगाता फिरे, वो मुबारक जिंदगी है तारीख के और आप में गुम है, उन पर भी ऐसी मट्टी पड़ चुकी है तो किसी को देखने की फुर्सत नहीं। भाइयो समस्त जिंदगी को खींच कर किसी तरह हम अपने बाजारों और घरों में इसको जिंदा कर दें तो दुनिया सुख का सांस लेगी। इंतहाई कर्बनाक दौर से इंसानियत गुजर रही है, इंतहाई बेचैनी के दौर से इंसानियत गुजर रही है। ये जिंदगी नहीं है जिसके पीछे लोग दौड़ रहे हैं, तो तबलीग इन सबको भाइयों इससे हटाने की मेहनत, तो पहले आप इसकी हिम्मत करें। इतना मजमा नहीं आता है, कम अज कम इतना तो कर लें कि हर महीने 3 दिन लगा दिया कर। आते हैं अच्छों के घरों को चले जाते हैं, नशे कम और फिर बरसात कम, आए बैठे लाजिम नहीं मुदलम अजल मन जाता है मन कसर, ये कितना ना हो कि आए जैसे समय चल दिए, कुछ अहम कदम उठाए अल्लाह के हक। देखो बातों से बातें फैलती हैं, अमल से अमल फैलता है, इन बातों को वजूद में लाना है तो सुन के घर न जाए, ये सारा मजा यहीं से कम से कम 3 दिन के लिए बदल जाए न बस। और बाकी जिनके खुले 4 महीने हैं वो या तो लंबे वक्त लगाओ, 7 महीने साल वाले राज फरमाए, और कम अज कम ये कभी ये जितना मजमा आया है ये हर महीने पैर लेके मुझे अपनी मस्जिद से 3 दिन की जमात हर हाल में लेके निकलना है और अपने साथ 1 को 2 को 10 को और को लेके निकलना है, तो इससे तो भाई और कुछ जिंदगी रुक तो पड़ेगी और अमल को वजूद में मिलेगी। और अगर सिर्फ हम आए और सुन के घरों को लौट जाए तो इससे अमल को वजूद नहीं आएगा, तो इस समय का असर किसी का मेरा बयान खत्म होते ही खत्म हो जाएगा, किसी का जब यहाँ चौटेंगे खत्म हो जाएगा, किसी को दरवाजे पे जाके खत्म हो जाएगा, किसी का कल का खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर असर को पुख्ता रखना है कि हम इस जाहिल दुनिया से टक्कर ले सकें, ये दुनिया जाहिलों का जहान है, ये अल्लाह की कामयाबी की बुनियादों को समझे नहीं, नाकामी की बुनियादों को समझे नहीं, अल्लाह की नाकामी में कामयाबी देख रहे हैं और अल्लाह की बताई हुई कामयाबी में नाकामी देख रहे हैं, इनको कौन पढ़ा लिखा करे। अनपढ़ों का जहान है आज, ये लिखना पढ़ना तो जानते हैं वैसे जाहिल हैं, जाहिलों का जहान है, अनपढ़ नहीं है जाहिल है, अनपढ़ नहीं जाहिल है, तो इस जहालत से खुद भी निकले औरों को भी निकले। तुम्हारे कितना छोटा सा मुतालबा आपको किया, छोटा सा बयान किया, छोटा सा मुतालबा किया, उनको बैठना भी मुश्किल हो रहा है, बोलना मुश्किल हो रहा है। मेरे साथियों ने बार बार कहा, बार बार कहा, सभी जो अल्लाह दिल में डालेगा मैं 2-4 हर्फ कह दूँ, लेकिन इतनी बात मेरी आप मिन्नत मान लें, मेरी दरख्वास्त है अल्लाह के वास्ते, सिर्फ ये न करें आए और सुनकर चले जाए, कुछ अपनी जिंदगी को बदलने की बुनियाद रखें, कहीं सब अल्लाह बुला ले हाल में तो जाने के हम तरह को आज तौबा करूंगा कल तौबा करूंगा, 3 जिंदगियां बीत जाती हैं और मौत आके दस्तक देती है, तो गफलत में उठते चले जाते हैं भाइयों, इसलिए अपनी जिंदगी को बदलने की आज नियत करके जाए। क्यों भाई क्या ख्याल ठीक है ना, तो 4 महीने चिल्ले वाले भी बोले और ये जितना मजा बात है ना तो कोई घर न जाए, ये सब कल 3 दिन के लिए निकल जाए, दुकान 3 दिन के लिए बंद कर देंगे, रिस्क बंद नहीं होगा, 3 दिन की छुट्टी ले लें, माँ बाप से मेहनत कर लें, अपने अफसर को मना लें, दुकानदार ने तो किसी को ना मनाना ना किसी को कहना, अपनी दुकान बंद करने चल देना, अगर ये आज ये तय करेंगे सारा महीना, अगर कम अज कम 3 दिन तो हर महीने के लिए निकले, इसी से इंशाल्लाह अमल की बुनियाद पड़ जाएगी, जिंदगी को बदलने के फैसले हो जाएंगे। क्यों भाई ठीक है, आइए समझो अल्लाह की, मैंने आपको सारी आसमानी किताबों का खुलासा बता दिया, ये एक सूरत वो है, मतलब मैंने क्या बताना, अल्लाह ने बताया है, मैंने खाली उसका आपको तर्जमा करके बता दिया है,
اللہ کی بات کو اپنے الفاظ میں بتا دیا ہے. اللہ تعالیٰ میرے اندر بھی اتار دے, آپ کے اندر بھی. یہ اس وقت کا ہمارا ناسور ہے, زخم نہیں ہے, گھاؤ ہے. کہ بھائی اس کا کچھ علاج کریں مرنے سے پہلے پہلے, اوروں کو بھی سنبھالیں, خود بھی اس کے لیے محنت کریں. تھوڑے صوبہ تو سارے کریں, ٹھیک ہے نا. اور اس پر عملی طور پر آنا ہے, کیونکہ خالی ان شاء اللہ کہنے سے ہو گئی, اللہ تو کریں ہی ہے. خالی ہماری جھوٹی صوبہ کو بھی قبول کر لے تو ایسا مہربان, لیکن صوبہ کو پکے رہیں اس کے لیے قدم اٹھانا ضروری ہے. تو پہلے جمعرات چلتی ہیں آٹھ دس جماعتیں, پھر روزے کی ہیں. چل جمعے سے بنیں گے ڈھائی تین ہزار کا مہینہ تو بیٹھے ہوئے, ایسا میں سب سو جماعتیں بنے جو سارے کے سارے نکل جائیں اندھا کے راستہ. بولو بھائی, آ جاؤ بھائی, کوئی تسکین ہوگا. سارے بات سے گزارش ہے تو ٹھیک رکھیں. آپ کو دو بڑا بڑا سب کو سنایا جو ایک سال اور سات مہینے اور صبح سے لے کر چار مہینے سننے کے لیے پیارا ہے تو پہلے آپ کو کھڑے ہوگا اور آپ نے آپ کو پیش کرے گی ان کا لا اور دور سے دور ایک سال کی پہلے جماتے ہیں اور سات مہینے کی سات سے پہلے جماتے ہیں اور دور ملے تو ایک سال اور صبح سے دور میں گزارے تو سارے وہاں سے بہت گئے ہم سال سپر خرچ کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے بکری, ایک ہوتا ہے شاہی. ہے بکیل وہ ہے جو کسی کا خرچ نہ کرے, اپنے اوپر کرنے کا وقت ہے تو دل کھول کے کرے. کسی غریب سے خرچ کرنے کا وقت ہے تو اس کا سینہ تنگ پڑ جاتا ہے اور دل بند ہو جاتا ہے اور مکھ میں آ جاتا ہے. ایک ہوتا ہے شاہی ہے, وہ ہے جو نہ کسی اور پہ خرچ کرے نہ اپنے اوپر خرچ کرے, نہ اپنے اوپر خرچ کرتا ہے نہ کسی اور پہ خرچ کرتا ہے. بس جوڑتا رہتا ہے, جوڑتا رہتا ہے, بے کو خوش ہوتا رہتا ہے, خوش ہوتا رہتا ہے اور اسی میں مر کے اللہ کے پاس چلا جاتا ہے. تو مال وہ اللہ کے پاس, حکومت نہ اہلوں کے پاس, بادشاہوں بے وقت, یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو چکے ہیں. اور نبی علیہ السلام اپنی قوم کو نقشہ بتا رہے ہیں, فقل تستغفر ربکم انہ کان غفارا توبہ کر لو. کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا, بارش مناصر مسلسل موقع کی برمحل, ویمدتکم اموالا وبنین, لمال اور اولاد سے تمہاری مدد کرے گا, تمہیں ایسا مال دے گا جو تمہارے کام آئے گا, تمہیں ایسی اولاد دے گا جو تمہارے کام آئے گی. ایسی اولاد نہیں ہوگی جو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہے میرے لیے کیا بنایا. لکھم جنات, تمہارے لیے زمین کو لہ لہا دے گا بہت. لکھم انہارا, تمہارے لیے نہروں کو جل بچا دے. یہ نسخہ حود علیہ السلام اپنی قوم کو بتا رہا ہے. یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یرسل السماء علیکم مدرارا ویزدکم قوة الى قوتکم ولا تتولوا مجرمین. اے میری قوم, توبہ کر لو, استغفار کر لو, اللہ تعالیٰ تمہاری طاقت بڑھا دے گا, پہلے سے تمہاری طاقت سے دگنا کر دے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے بادشاہ اور موقع کرے گا, موقع اور محل کی بادشاہ عطا کرے گا. تم توبہ کر لو. انبیاء علیہ السلام ایک زندگی کے اصول لے کر آتے ہیں, جو ایک فرد کے لیے ہوتے ہیں, ایک معاشرے کے لیے ہوتے ہیں, ایک قوم کے لیے ہوتے ہیں, ایک ملک کے لیے ہوتے ہیں. اگر وہ اصول زندہ کر دیے گئے ہر جگہ خوشحالی ہوتی ہے, چاہے لوگوں کو کچھ بھی نہ ملے تو بھی مطمئن ہوتے ہیں, مزے سے ہوتے ہیں. اگر یہ اصول مٹا دیے جائیں تو ساری انسانیت تباہ و برباد ہو جاتی ہے, چاہے سونے چاندی کے ان پر بارش کرنا ہوتی ہے. تو بھائیو, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کامل اور اکمل شریعت لے کر آئے. پہلی شرائع وقتی ہوتی تھی, اس زمانے کے حالات کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ احکام دیتا تھا, اگلے زمانے میں وہ کینسل ہو جاتی, منسوخ ہو جاتی. پھر آگے پھر آگے پھر آگے پھر آگے, اور جب قرآن ہے اور شریف اسلام ہے, اللہ نے اعلان کیا اکثر کتاب ختم, اس کتاب سے ساری کتابیں ختم. یہ بھی شریعت المشرع ہے, ان کی شریعت پر ساری شرطیں ختم. وہ دین والایام, ان کے دین پر سارے دین ختم مکمل. ایوم ایوم کے لوگ دین نکم,
واتلوك عليكم نعمتي ورضيت لهم الاسلام دينا. اليوم كلنا نتكلم كرتي اليوم كتالي ذكر كرتي في اسلام كي طرف اشاره ہے کہ یہ کام آج ہو رہا ہے آپ سے پہلے کبھی نہیں ہوا. اکمل کو کینل کر لیا. لکم کلر بھی بتا رہا ہے کہ یہ کام صرف تمہارے لیے ہو رہا ہے, تم سے پہلے کسی کے لیے نہیں ہوا. اليوم آج ہو رہا ہے. لکم صرف ہمارے لیے ہو رہا ہے اور کسی کے لیے نہیں ہوا. دینکم تمہارا دین, اور دینکم میں اشارہ ہے لطیف کہ یہ بھی دین بھی تمہارا ہی ہے. جیسے تم اپنے کرتے کی حفاظت کرتے ہو, نیا کہنا ہے تو چھینٹانا پڑے تو بھاگنا پڑے, اپنے بٹوں کی حفاظت کرتے ہو, مال کی گھر کی جائیداد کی کاروبار کی, کیونکہ دین کم دین بھی تمہارا ہے. اس سے بھی ویسی ہی محبت, ویسا ہی لگاؤ, ویسا ہی تعلق رکھو جیسے اپنی چیزوں پر. یہ دور جو چیز کو مقدم کیا اور شریعت کو توڑ دیا تو دین تو نہ ہوا, تمہارا تو پھر نہ ہوا. تو دین کم میں اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے جذبات کو ابھارا ہے کہ میرے بندے یہ بھی تمہارے ہی, اور یہ بہت قیمتی ہے. مجھے آگے ایک لفظ کر اس کی وضاحت کر رہا ہے. پھر اکمل کو تمام کر دیا. علیکم, علیکم کا مطلب ہے سب کو تقسیم کر دیا. یہ دولت نہیں کہ کسی کو دی ہے کسی کو نہیں دی. کوئی ہے لکمانی ملتا ہو, کوئی بادشاہ کھڑے ہوتے ہیں, جہاں میں تقسیم کیا ہے تو کسی کو زیادہ دیں گے کسی کو کم دیں گے. لیکن دین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کہا. علیکم سب پر اس نعمت کو اللہ نے کامل طور پر تقسیم کیا ہے. آگے لینے والا اپنی محنت کے بقدر لے گا. دنیا اپنی محنت کے بقدر نہیں ہوتی. ابھی میں نے غلط چینل چھوڑا تو لوگ محنت کم کر چلے کر زیادہ پڑھے لکھے جیتنے کرتے ہیں, جنہیں انگوٹھا لگانا نہیں آتا ان کے پکنے سے ہمارے پاس کتنی دولت ہے. تو دنیا میں سبق سے ہے, کمائی سبق سے ہے, لیکن اس پر کتنا ملے گا یہ انسان کی محنت پر نہیں, آسمان کے ارادے سے, اوپر کے ارادوں سے, آسمان کے ارادے سے. ابھی اس سے جائے ایک مچھیرا تھا, مچھلیاں پکڑا تھا, تو مجھے گزرا کہنے لگا بات کو سنو. میں نے خواب دیکھا ہے میری پیشاب کی دھار سے آگ نکلی, پاری جا کے تین ٹکڑوں میں تقسیم ہوتی شولوں, ان شولوں کے چھوٹے چھوٹے شولے بن گئے. یہ کیا ہے؟ اس کے تین بیٹے بھی ساتھ مچھلیاں پکڑ لی. میں کہ یہ تیرے تینوں بیٹے بادشاہ بنے. تو اس نے جوتا اتارا, اس کی پٹائی شروع کر دی, اور اپنے بیٹوں کے مر بدماش کو غریبوں کی گھر غربت کا مزاق اڑاتا ہے اور خوب پٹائی کی. کہ ہمیں تازہ روٹی نہیں ملتی تو کہتا یہ بادشاہ بن گیا. ایک دن دیکھ بھی نہیں ہوگی کہ تم بادشاہ بنے. اس چھگائی کے 20 برس کے بعد یہ تینوں بھائی اسلامی سلطنت کے مالک بن چکے تھے. 20 سال کے بعد اور چونکہ اللہ کا غیر نظام ان کے حق میں چلا, وہ عجیب کہانی ہے. وہ تو کہانی کا وقت نہیں, لیکن وہ عجیب کہانی ہے. اگر اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے تو کیسے اسباب کی چکی اس کے حق میں گھمانا شروع کر دیتا ہے, وہ الٹا کر کے اس کو سیدھا کر دیتا ہے. اگر کسی سے لیتا ہے تو ان کے سیدھے نقشوں کو بھی توڑ کے الٹانا شروع کر دیتا ہے. لیکن دین نے ایسا نہیں کیا. علیکم جتنی محنت کرو گے, کیونکہ میں نے سب کو برابر تقسیم کر دیا ہے. کسی کو پانی پورا آ رہا ہے, ایک نے لوٹا رکھا تو لوٹے کے بغیر پانی لے لیا, ایک نے گلاس رکھا تو گلاس کے بغیر لیا, ایک نے پیالی رکھی تو لے کے بغیر لے لیا, ایک نے بڑا ڈرم رکھا اس کے بغیر لے لیا, ایک نے مچھلی کا رکھا اس کے بغیر لیا, کسی نے ٹوٹی کا روز کی طرف کر دیا تو اپنے ہال بھر لیا. اب دینے والوں کی طرف سے سجان ہوا ہے, لینے والوں کا اپنا غرض ہے کہ کون کتنا لیتا ہے. دینا کو یا نہیں آتی, مدین کو یا نہیں آتی, دین کم کی عظمت کو بیان کر رہا ہے کہ یہ جو ہم نے تمہیں دین دیا ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, یہ میری نعمت ہے, میرا ہدیہ ہے. اور ہدیہ بادشاہوں کا ان کے شاع نشان ہوتا ہے, ایسا ایسا بڑی ہوتا ہے. ہر بادشاہ اپنی شان سے بغیر اگلے کو ہدیہ دیتا ہے. لہٰذا اس کی قدر کرو, ورضی لکم الاسلام دینا, اور میں نے اس کو پسند کر لیا. ویسے یہ آخری جملہ یوں بتا رہا ہے, جیسے اللہ نے پورے دین کو خوبصورت طریقے سے سجایا,
محکایا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں پورے دین کا پیکر بنا کر ہمارے سامنے پیش کر دے کہ یہ میرا ہدیہ ہے قبول کر لو. ہمارے معاشرے کے رسول ہیں جو اللہ کے رسول نے اللہ کی طرف سے ہمیں بیان کرنا کیا ہے. سمجھ آ جاؤں شہرام